فاطمہ مصطفیٰ پہ عطا ہے، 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 سبحان اللہ۔ جس کے سچ پہ کھڑا کبریا Oh, my God.
جس کے صدقے بنی یہ خدائی وہ فدق لینے بس یوں ہے آئی جن کے چہروں پہ لعنت لکھی ہے کی صورت ہمیں ہے دکھائی جس کی نس نس میں کفر بھرا فاطمہ سے گواہ پوچھتا جس کا شوق سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت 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 سبحان اللہ، ماشاءا